اسلامباد ہائی کورٹ سے آپ کو اپ ڈیٹ کریں، پی ٹی آئی کو اسلام آباد میں جلسے کی اجازت نہ دینے سے متعلق توہین عدالت کا یہ کیس ہے اور ڈپٹی کمشنر آفس نے پی ٹی آئی کو روات جی ٹی روڈ پر جلسے کی اجازت دے دی ہے۔ مزید کیا تفصیلات ہیں؟ ہمارے ساتھ موجود ہیں عادل سعید عباسی، نمائندہ ایک نیوز۔ جی عادل، آگاہ کیجیے گا، پی ٹی آئی کو جلسے کی اجازت ملی ہے لیکن انتظامیہ رکاوٹیں ڈال رہی ہے، تفصیلات کیا ہیں؟ جلسے کی اجازت کے حوالے سے جس پر آج انتظامیہ نے عدالت کو آگاہ کر دیا ہے کہ پی ٹی آئی کو اسلام آباد میں جلسے کرنے کی اجازت جو ہے وہ دے دی ہے۔ اسلام آباد نے پی ٹی آئی کو روات جی ٹی روڈ پر جلسے کی اجازت دے دی ہے۔ ویسے اسلام آباد نے فیصلہ کر کے عدالت کو آگاہ کر دیا ہے۔ اسلام ہائی کورٹ نے ڈی سی اسلام آباد کو پی ٹی آئی کی درخواست پر فیصلہ کرنے کی ہدایت جو ہے وہ دے رکھی تھی۔ پی ٹی آئی کو اسلام آباد میں جلسے کی اجازت نہ دینے سے متعلق یہ توہین عدالت کیس تھا جس پر عدالت کو آگاہ کر دیا گیا ہے۔ یہی اسلامیہ کے نمائندے نے پی ٹی آئی کی درخواست پر فیصلہ کر کے ہائی کورٹ کو آگاہ کر دیا، جس پر شعیب شاہین جو ہے وہ بھی عدالت میں پیش ہوئے۔ ان کی جانب سے عدالت میں کہا گیا کہ ہم تو چاہتے ہیں پارک میں جلسے کی اجازت دی جائے۔ عدالت کی جانب سے کہا گیا کہ آپ چاہیں تو فریش پٹیشن دائر کر کے انتظامیہ کا حکم ٹھیک ہے، عدالت کی جانب سے اجازت دے دی گئی اور انتظامیہ نے اس حوالے سے آگاہ کر دیا ہے۔ بہت شکریہ عادل سعید عباسی، آپ نے آگاہ کیا۔